सूरह अल बकरा आयत नंबर 98 में हम देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं। मन, जो कोई, काना है, अदुवन, दुश्मन, लिल्लाही, अल्लाह ताला का, वा, और मलाइकती ही, और उसके फरिश्तों का, वा, और रुसुलिही, उसके रसूलों का, वा, और जिब्रीला, जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, व मीकाला, और मिकाईल का, फा, तो इन्ना, बेशक, अल्लाह, अल्लाह ताला, अदुवन, दुश्मन है, लिल काफिरीना, काफिरीन के लिए। तो जो कोई है, यानी जो कोई अल्लाह ताला का और उसके फरिश्तों का और उसके रसूलों का और जिब्राइल का और मिकाईल का दुश्मन है, तो यकीनन अल्लाह ताला काफिरों का दुश्मन है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने खोल के बड़ी वजाहत के साथ दो चीजें बहुत बताई। एक तो अल्लाह के नबी, अल्लाह के जो मुकर्रब फरिश्ते हैं उनका मुकाम बताया कि कितना बुलंद है। ये जो कोई उनसे दुश्मनी करेगा, जो अल्लाह के रसूलों से दुश्मनी करेगा, वो अल्लाह ताला का दुश्मन है। मन, जो कोई, फिर आ गया यहाँ पे मन शर्तिया, शर्त बताई जा रही है कि अब जो कोई का आना है, मन शर्तिया लिखा जाएगा। आगे चूंकि फेल माजी आ रहा है तो कोई तब्दीली नहीं होगी। अगर फेल मुजारे आएगा तो मन शर्तिया क्या करता है, मुजारे को मजजूम करता है। फेल माजी आ गया, नाकिस आ गया, काफ वाव नून इसका रूट वर्ड है, वाहिद है, मुजक्कर है, गायब है। जो कोई, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अदुवन, दुश्मन है, मफूल बना के आया है। आइन दाल वाव इसका रूट वर्ड है, मंसूब इसम आया है हमारे पास, वाहिद है और मुजक्कर है, नकरा है। जो कोई दुश्मन है, लिल्लाही, अल्लाह ताला के लिए। ली हरफे जार, अल्लाह ही मजरूर किया इसने, और लिल्लाही बन गया मुरक्कबे जारी, अल्लाह ताला का। आपको अब ली हरफे जर के लिए का मफहूम भी देता है ना, लिए के लिए, तो का तर्जुमा ये ली हरफे जर दे रहा है, ठीक है ना। हमारी जुबान की आसान तर्जुमा दिया गया है। अल्लाह ताला का या अल्लाह ताला के लिए, यानी जो कोई अल्लाह ताला के लिए दुश्मनी करेगा। वा, और वाव हरफे आतफ है, मलाइकती ही, मुरक्कब इजाफी, मलाइकती ही, उसके फरिश्तों का, मलाइकता का, मीम लाम काफ इसका रूट वर्ड है, और ये जमा मुकस्सर है, ठीक है। और ही इसके साथ जमीर जुड़कर आ रही है, उसके फरिश्तों का। इसम प्लस जमीर, मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न। वा, और वाव हरफ अतफ है, रसूली ही, उसके रसूलों का, मुरक्कब इजाफी, रसूली, रसूल ही, उसके, तो उसके रसूलों का, मुरक्कब इजाफी का पैटर्न, इसम प्लस जमीर, रासीन लाम, रसल, पैगाम रसानी करने वाला, पैगाम भेजने वाला। वा, और जिब्रीला, जिब्राइल का, ये तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का अपना जाती नाम है, इसम है, मंसूब है, ठीक है। व मीकाला, और मिकाइल अलैहिस्सलाम का, वाव हरफ अतफ है, और मीकाला, मिकाइल अलैहिस्सलाम जो फरिश्ते हैं उनका अपना नाम है। ये तमाम मंसूब होके आ रहे हैं। अब आप देखिए, यहां से लेके एक मफूल ये है, वाव अतफ के जरिए ये तमाम जुड़ जाएंगे, मुरक्कब अतफी बन जाएंगे, और फिर ये तमाम भी मफूल बनेंगे। आप देखिए ना, जो कोई अल्लाह का दुश्मन है, उसके मलाइका का दुश्मन हो, उसके रसूलों का दुश्मन, उसके जिब्राइल अलैहिस्सलाम का और मिकाइल का, यहाँ तक एक बात मुकम्मल हो रही है। यानी कि अब ये थी शर्त, यहां से फा से शुरू हो रहा है जवाबी शर्त, जवाब दिया जा रहा है फा, तो इन अल्लाह, अल्लाह ताला, फा हरफे शर्त है, इन जवाबी शर्त है, इन्ना हरफे नासबा मुशब्बा है बिलफेल के,
اور یہاں پہ اللہ منصوب اسم آ گیا. انا حرف نصب ہے تو اپنے بعد آنے والے اسم کو منصوب کرے گا. اللہ جو ہے اس کے بعد اسم آیا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ منصوب ہو کے آیا ہے. انا اپنے بعد اسم کو منصوب کیوں کرتا ہے انشاءاللہ تعالی یہ ہم جملے کی ترکیب میں دیکھیں گے جب ہم جملہ اسمیہ کو سمجھیں گے. عدوون دشمن ہے، آئین دال واو اس کا روٹ ورڈ ہے اور یہ مرفوع اسم ہو کر ہمارے پاس آیا ہے. مرفوع اسم آیا ہے ہمارے پاس. تو جو کوئی تو یقیناً اللہ تعالی دشمن ہے. للکافرین کافرین کے لیے، لی حرف جار ہے، الکافرین مجرور ہو گیا، کافارا اس کا روٹ ورڈ ہے. کفر کرنا، انکار کرنا، جانتے بوجھتے کسی چیز کو رد کرنا، ٹھیک ہے، انکار کرنا. اللہ کے نبی کو چونکہ یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ یہ تمام لوگ جو ہیں یہ ان تمام کاموں کا انکار کر رہے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ان سب کا دشمن ہے، کافرین کا دشمن ہے. اینا ہمیں بتا رہی ہے جمع ہے یہ، ٹھیک ہے، اور نسبی جری حالت کا ہے. چونکہ یہاں لی حرف جر جو ہے اس کو مجرور کر رہا ہے تو یہ مرکب جاری بن رہا ہے اس کے ساتھ مل کے. اچھا جی، گرامیٹیکلی انالائز کرنے کے بعد ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا. اللہ نے فرمایا کہ جو شخص بڑی واضح اور بہت جو ہے وہ شرط کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی وضاحت کی ہے کہ جو کوئی بھی اللہ کا، اس کے فرشتوں کا، اس کے رسولوں کا، جبریل کا اور میکائیل کا دشمن ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی بغیر کسی شک شبے کے بغیر کسی شک شبے کے اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کا دشمن ہے. یہاں پہ ایمان کے تقاضے جو ہم سے پہلے پوچھے گئے تھے نا پچھلی آیت میں، جو اللہ تعالیٰ نے ایمان کے تقاضے ہمیں بتائے، یعنی کہ کیا ہم آگے لے کر جائیں گے، ٹھیک ہے نا، ہم کس طریقے سے، تو ہمارا اگر ایمان ہی نہیں ہوگا تو ہم کتنا بھی عمل صالح کیوں نہ کر لیں، وہ اللہ کو مقبول نہیں ہوگا اگر ایمان کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے. اگر دیکھیے، اگر ہم اللہ کے اوپر تو ایمان رکھتے ہیں لیکن اللہ کے فرشتوں پہ ایمان نہیں رکھتے تو یہ شرط پوری نہیں ہوگی، پھر ہمارا ایمان جو ہے وہ مشتبہ ہے، شک شبہ ہے اس میں. اسی طریقے سے اگر ہم آخرت کے اوپر یقین نہیں کریں گے تو ہم جنت اور دوزخ کی تیاری نہیں کریں گے. اگر ہم ان کی تیاری نہیں کریں گے تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کے اوپر کیا ایمان ہوا ہمارا؟ اس کا مطلب ہے ہم اللہ کے اوپر ایمان نہیں رکھتے، ہم روز آخرت میں اللہ سے ملاقات کا یقین نہیں رکھتے، تبھی ہم جنت اور دوزخ کے اوپر یقین نہیں کریں گے. اگر ہم جنت اور دوزخ کی تیاری نہیں کریں گے تو پھر اس دنیا میں آنے کا ہمارا مقصد کیا ہوا؟ مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. اگر ہم ان آیات کی ایک تناظر میں دیکھیں کہ ان آیات میں ہمیں ایک بڑا واضح پیغام دیا جا رہا ہے، تو ہمیں سب سے پتہ چلے گا کہ ہمیں آخرت کی تیاری کے حکم کے ساتھ ساتھ ان تمام شرائط کے اوپر بھی پابندی کا کہا جا رہا ہے. اللہ کے فرشتوں کے اوپر ایمان لانا، اللہ کے رسولوں کے اوپر ایمان لانا. اگر ہم اللہ کے فرشتوں پہ ایمان نہیں لائیں گے تو کیا ہوگا؟ ان کتابوں کے اوپر بھی ایمان نہیں لائیں گے جو اللہ کے فرشتے لے کر آئے. اگر ہم رسولوں کے اوپر ایمان نہیں لائیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم اس شریعت کے اوپر بھی ایمان نہیں لائیں گے جو اللہ تعالیٰ نے ان رسولوں کے ذریعے ہم تک پہنچائی. اگر ہم جبریل اور میکائیل کے اوپر ایمان نہیں لائیں گے تو بھی سیم یہی ہوگا کہ ہم اللہ کے اوپر ایمان نہیں لا رہے. تو اللہ کے اوپر ایمان لانے کے لیے ان تمام شرائط کے اوپر پابندی ضروری ہے، تبھی جو ہے وہ ہم اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے آخرت کی اچھی تیاری کر سکیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ ایک آیت کو اور دیکھ لیتے ہیں.